قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. قسم ہے فجر کی اور دس راتوں کی اور جفت اور طاق کی اور رات کی جب وہ چلتی ہے. یقیناً اس میں عقل والے کے لیے بڑی قسم ہے. دس راتوں سے مراد ذوالحجہ کا پہلا عشرہ ہے, پہلے دس دن ہے جو انشاءاللہ کل سے شروع ہو جائیں گے, اور اگر مہینہ تیس کا ہوا تو پھر کب سے شروع ہو جائیں گے, پرسوں سے شروع ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, یہ دنیا کے سب سے بہترین دن ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کے دنوں میں افضل ترین دن دس دن یعنی عشرہ ذوالحجہ ہے. یعنی پورے سال میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ ڈیز کون سے ہیں؟ ذوالحج کے پہلے دس دن. لہذا ان دس دنوں میں جب انسان کوئی بھی نیک عمل کرتا ہے تو وہ نیک عمل بھی اللہ تعالیٰ کو باقی دنوں میں کیے ہوئے نیک عمل سے زیادہ پسندیدہ ہے. عام دنوں میں ہم جو کچھ نیکیاں کرتے رہتے ہیں ان کا اجر و ثواب بھی ملتا ہے, لیکن ان دنوں میں جب خاص طور پر کوئی اچھا عمل کرتا ہے تو اس کا اجر و ثواب کئی گنا زیادہ بڑھ جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کو کوئی نیک عمل کسی دن میں اس قدر پسندیدہ نہیں جتنا کہ ان دنوں میں پسندیدہ ہے, یعنی عشر ذوالحجہ. صحابہ نے عرض کیا اے اللہ کے رسول, کیا جہاد فی سبیل اللہ بھی نہیں؟ آپ نے فرمایا نہیں, جہاد فی سبیل اللہ بھی نہیں, مگر جو شخص اپنی جان اور مال لے کر نکلا ہو پھر کچھ واپس نہ لایا ہو, یعنی جان بھی جائے اس کی, شہید ہو جائے اور اس کا جو گھوڑا ہے وہ بھی مارا جائے اور اس کا جو اسلحہ ہے وہ بھی چلا جائے, یعنی کچھ بھی واپس نہیں آیا, سب کچھ اللہ کی راہ میں چلا گیا, اس کا عمل بہرحال سب سے زیادہ پسندیدہ ہے یا سب سے زیادہ آگے ہے. ورنہ باقی جتنے بھی لوگ جو کچھ بھی نیک کام کر رہے ہیں سال بھر میں, ان سب سے افضل ہے وہ کام جو ان دس دنوں میں ہم کریں گے انشاءاللہ. یاد رکھیے رمضان کا آخری عشرہ جس کی راتیں زیادہ افضل ہیں, اور ذوالحجہ کا پہلا عشرہ جس کے دن زیادہ افضل ہیں. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ان دنوں میں انسان کو پھر خاص طور پر اچھے کاموں کی طرف رغبت کرنی چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے نزدیک ذوالحجہ کے دس دنوں میں نیک اعمال بہت زیادہ پاکیزگی اور بہت بڑے ثواب کا باعث ہیں. تو اس سے ہمیں دو چیزیں ملتی, نمبر ایک پاکیزگی, ٹھیک ہے, یعنی ہمارے گناہوں کی معافی کا ذریعہ ہے, ہمارے تزکیہ کا ذریعہ ہے ان دنوں کے نیک اعمال, اور دوسرے زیادہ ثواب کا ذریعہ ہے. یعنی عام طور پر جیسے ایک نیکی کا اجر دس گنا ہے تو ان دنوں میں کئی گنا زیادہ بڑھ جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے نزدیک عشرہ ذوالحجہ کے دنوں سے بہترین کوئی دن نہیں. ایک آدمی نے عرض کیا اللہ کے رسول, کیا یہ افضل ہیں یا ان کی گنتی کے برابر اللہ کے راستے میں جہاد کرنا افضل ہے, یعنی دس بار؟ آپ نے فرمایا ان کی گنتی کے برابر اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے بھی زیادہ ہی افضل ہیں, سوائے اس شخص کے جس کا چہرہ مٹی میں ملا دیا گیا ہو, یعنی وہ شہید ہو گیا ہو. تو جب اتنا بڑا موقع آ رہا ہے ہمارے سامنے تو ہم اس کو یوں ہی گنوا دیں, یہ نہیں ہونا چاہیے. ہمیں نہیں معلوم کہ اگلے سال ہماری زندگی میں یہ دن آتے بھی ہیں یا نہیں, ہم اس سے پہلے ہی نہ دنیا سے چلے جائیں. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ان دس دنوں کی پلاننگ کریں کہ ہم نے کیا کیا کرنا ہے. صرف وہ کام کافی نہیں جو ہم ہر روز نیکی کے کام کرتے رہتے ہیں, مثلا جو روٹین میں نوافل پڑھ رہے ہیں یا صدقہ خیرات کر رہے ہیں یا اور نہیں, مزید بھی کرنا ہے. صحابہ ان دنوں میں انتھک محنت کیا کرتے تھے. سعید بن جبیر ذوالحجہ کے دس دن داخل ہونے کے بعد عبادت میں بہت زیادہ کوشش کرتے تھے, حتیٰ کہ وہ اتنی محنت کرتے کہ لگتا کہ وہ اس کی قدرت نہیں رکھتے, یعنی اپنے آپ کو اتنا تھکا دیتے کہ لگتا کہ بس اب اس سے زیادہ کچھ کر نہیں سکتے, آخری درجے تک. اب نیک اعمال میں سے افضل عمل جو ان دنوں کے لیے پسندیدہ ہے وہ اللہ کا ذکر ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی دن اللہ کے ہاں ان دس دنوں سے زیادہ عظمت والا نہیں ہے, اور نہ ہی کسی دن کا عمل اللہ تعالیٰ کو ان دس دنوں کے عمل سے محبوب ہے.
یعنی نہ دن ان دنوں سے افضل ہے اور کوئی اور عمل اس سے افضل نہیں. بس تم ان 10 دنوں میں کثرت سے لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اور الحمدللہ پڑھو، یعنی تحلیل، تکبیر اور تحمید. اب اس کے لیے یہ جو کلمہ نا سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ ان تینوں کلمات کا مجموعہ ہے اور اس میں سبحان اللہ کا اضافہ بھی ہے. آتا ہے آپ کو یہ؟ پڑھیے ذرا. ٹھیک ہے، اسی طرح اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. ٹھیک ہے، اس میں بھی تینوں چیزیں آ جاتی، الحمد بھی آ جاتی ہے، اللہ کی حمد بھی آ جاتی ہے، اور لا الہ الا اللہ اور اللہ اکبر بھی آ جاتا ہے. صحابہ کرام جو تھے ان میں سے ابن عمر اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہما ان 10 دنوں میں بازار کی طرف نکل جاتے اور دونوں تکبیرات پڑھتے، یعنی مل کے بھی پڑھتے. لوگ ان کی تکبیر سن کر تکبیر کہتے، یعنی یہ پڑھتے تو جو سنتا تو وہ بھی کہنا شروع کر دیتا. تو لوگ ان کی تکبیر سنتے کا کیا مطلب ہے؟ کہ یہ تکبیرات اونچی آواز سے پڑھ رہے ہوتے تھے. آپ دیکھیں گھروں میں اکثر لوگ گنگناتے رہتے ہیں یا کچھ، تو گھروں میں بھی تکبیرات اونچی آواز سے پڑھیے، چلتے پھرتے اونچی آواز سے پڑھیے تاکہ دوسروں کو یاد آ جائے. اونچی آواز سے پڑھنے کا مقصد اصل میں کیا ہے؟ یاد دہانی، کہ دوسرے لوگ بھی پڑھنا شروع کر دیں. بچوں سے پڑھوائیے. اسی طرح کلاس روم میں جیسے صبح آئے ہیں آپ، کلاس شروع ہونے سے پہلے تکبیرات پڑھ لیجئے، پھر ہر کلاس ختم ہونے کے بعد، اس سے پہلے تو وہ لگا دی جاتی ہیں، تو ہم کہتے ہیں تکبیرات لگا دیں. تو اب آپ سے ریکویسٹ ہے کہ تکبیرات پڑھیں، لگا نہیں دیں بلکہ پڑھیں، خود پڑھیں. ٹھیک ہے، سننے سے بھی ریمائنڈر ہوتا ہے لیکن خود پڑھنا بھی ضروری ہے، تو خود پڑھیں. تو آپ سب لوگ اس کی پابندی کریں گے، اگر ٹیچر بھول جائے تو آپ یاد کرا دیں گے. اگر ساری کلاس میں سے صرف ایک کو بھی یاد آ جائے تو اونچا پڑھنا شروع کر دے، باقی لوگ اس کو سن کے پڑھ لیں گے. ایک دفعہ، دو دفعہ، تین دفعہ، جتنا بھی سہولت ہو لیکن پڑھیں. پھر اسی طرح محمد بن علی جو تھے، ان صحیح بخاری میں آتا ہے کہ وہ نفل نمازوں کے بعد بھی تکبیر کہتے تھے، یعنی نفل نماز پڑھ کے، جیسے تہجد کے پڑھے یا چاشت اشراق کے پڑھے یا پھر اس کے علاوہ، تو وہ نفل پڑھ کے بھی تکبیر پڑھتے تھے. اسی طرح عورتیں بھی تکبیرات پڑھتی تھیں. عمر رضی اللہ عنہ منا میں اپنے خیمے کے اندر تکبیر کہتے تو مسجد میں موجود لوگ اسے سنتے اور تکبیر کہتے، اور بازار والے تکبیر کہتے، یہاں تک کہ سارا منا تکبیرات سے گونج اٹھتا. کتنا بڑا علاقہ ہے منا کا، سارا منا تکبیرات سے گونج اٹھتا. اب تو خیر سپیکرز ہیں، اس وقت لوگوں کی اپنی آوازوں سے سارا منا گونج اٹھتا. ابن عمر منا کے ان دنوں میں نمازوں کے بعد بستر پر، راستے میں اور دن کے تمام ہی حصوں میں تکبیر کہتے، یعنی ہر ہر موقع پہ کہتے. انہوں نے صرف نفل کے لیے خاص نہیں کیا تھا، یہ صرف بازار کے لیے ہی نہیں بلکہ بستر پہ بھی کہتے اور راستے میں بھی اور خیمے میں بھی اور ہر جگہ. میمونہ رضی اللہ عنہا یوم النہر 10 ذوالحجہ میں تکبیر کہتی، اور عورتیں ابان بن عثمان اور عمر بن عبدالعزیز کے پیچھے مسجد میں مردوں کے ساتھ تکبیر کہا کرتی تھی. یعنی مسجد میں مرد حضرات بھی تکبیر پڑھ رہے ہوتے تھے اور پیچھے عورتیں بھی مل کے پڑھ رہی ہوتی تھی. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ تکبیرات اونچی آواز میں پڑھنی چاہیے تاکہ دوسروں کو بھی یاد دہانی ہو جائے. عطاء بن صاحب کہتے ہیں کہ میں ابو عبد الرحمن اور ابن ماقل کے ساتھ نکلا اور ابو عبد الرحمن اونچی آواز سے تکبیریں کہتے جا رہے تھے، اور ان میں سے کوئی بھی آپ الفاظ پڑھ سکتے ہیں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، اور اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ اکبر. اسی طرح اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر و اجل، اللہ اکبر وللہ الحمد، پھر اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرہ. تو اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آخر میں اللہم اغفر لی بھی کہہ سکتے ہیں. دوسرا اہم کام جو ان دنوں میں کرنے کا ہے وہ 9 ذوالحجہ کا روزہ ہے. اس روزے کی خاص فضیلت ہے،
جس سے انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں، اور یہ دن ایک سال گزرے ہوئے اور ایک سال آنے والے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے. لیکن اس کے علاوہ بھی آپ باقی دنوں میں روزے رکھ سکتے ہیں، خاص طور پر جن کے رمضان کے روزے رہتے ہوں وہ ان دنوں میں قضا کر لیں، جو شوال میں نہیں کر سکے، ذوالقعدہ میں نہیں کر سکے، اب ذوالحجہ میں کر لیں، اجر کا اجر ہے اور اپنے فرض کی ادائیگی بھی ہو جائے گی. شوال کے روزے تو الگ الگ رکھنے پڑتے ہیں، لیکن یہ آپ ملا کے بھی رکھ سکتے ہیں، کیونکہ ان پہلے 8 دنوں کے روزے کو مخصوص نہیں ہے، یہ ہم نفلی روزے ثواب کی خاطر رکھتے ہیں، لیکن اگر قضا رکھ لیں تو بہت اچھا ہے. پھر اسی طرح یہ دن حاجیوں اور غیر حاجیوں کی معافی کا دن ہے. کون سا دن؟ 9 ذوالحج کا دن. صحیح ترغیب کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارا دوپہر کے بعد عرفات میں کھڑے ہونا تو اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نازل ہوتا ہے اور فرشتوں سے تم پر فخر کرتا ہے، فرماتا ہے کہ میرے بندے میرے پاس کھلے اور گہرے راستے سے پراگندہ حالت میں آئے ہیں، یعنی تھک تھکا کے آئے ہیں، جو میری رحمت و جنت کے امیدوار ہیں. بس اگر تمہارے گناہ ریت کے ذروں یا بارش کے قطروں یا سمندر کی جھاگ برابر بھی ہوں تو میں انہیں بخش دوں گا. میرے بندوں لوٹ جاؤ، تم بخشے بخشائے ہو، اور ان کی بھی مغفرت ہے جن کی تم نے سفارش کی. یعنی جو لوگ حج پہ گئے ہوئے ہیں، اگر وہ آپ کے لیے دعا کریں تو وہاں نہ صرف یہ کہ ان کی بخشش ہوگی بلکہ باقی لوگوں کی بھی بخشش ہوگی. اور خصوصاً آگ سے رہائی کا دن ہے. حضرت عائشہ کہتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ سبحانہ و تعالی عرفہ کے دن سے زیادہ کسی دن اپنے بندوں کو دوزخ سے آزاد نہیں کرتا، اور اللہ اپنے بندوں کے قریب ہوتا ہے. پھر فرشتوں کے سامنے اپنے بندوں پر فخر فرماتے ہوئے فرماتا ہے کہ یہ سارے بندے کس ارادے سے آئے ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ کو خود بھی پتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ خوش ہو کے ایک طرح سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیوں آئے ہیں. فرشتوں کی گواہی بھی شامل ہو جاتی کہ یہ سب اللہ کی بخشش حاصل کرنے کے لیے آئے. اور پھر ساری فضیلتیں 9 ذوالحجہ پہ ختم نہیں ہو جاتی، بلکہ 10 ذوالحج جو ہے، جو عید کا دن ہے، وہ بھی بڑی فضیلت والا دن ہے. اور اس دن جو بہت اہم کام کیا جاتا ہے وہ کیا ہے؟ قربانی. تو مجھے امید ہے کہ آپ سب نے قربانیوں کا بندوبست کر لیا ہوگا. اگر ہر شخص الگ الگ نہیں کر سکتا تو مل کے بھی، اکٹھے ہو کے بھی قربانی کر سکتے، کیونکہ جان کا صدقہ تو کبھی بھی کیا جا سکتا ہے. تو عام دنوں میں کرنے کے بجائے ان دنوں میں انسان کر لے، ان دنوں میں پیسے جمع کرا لے. خاص طور پر غریبوں تک جو پہنچایا جاتا ہے گوشت، اس میں انسان اپنا حصہ ڈال لے، کہ کچھ لوگ محنت پہ لگے ہوئے ہیں، وہ دور دراز علاقوں میں قربانی کے جانور پہنچاتے ہیں، گوشت پہنچاتے ہیں، تو ہم خود تو وہاں تک پہنچ نہیں سکتے. اگر ہر شخص یہ کام کرنے لگے تو ناممکن ہے، کیونکہ جانور کی ٹرانسپورٹیشن یا خود ایون سفر کر کے وہاں جانا، یہ سب کچھ بڑی مشکل کام ہے. لیکن اگر اس کے لیے ہم پیسے جمع کروا دیں تو جو لوگ کر رہے ہیں وہ ہمارے حصے کا بھی کام کر دیں گے. تو مجھے امید ہے کہ آپ سب نے الہدا کا قربانی پروجیکٹ جو ہے اس کے بارے میں سن رکھا ہوگا. چلیے اب تک بلا ذرا پڑھیے، اللہ اکبر کبیرہ، جو آپ کی کلاس میں تکبیرات لگتی ہیں وہ بھی ایک دفعہ پڑھ دیجیے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.